ہوم سکولنگ میں ہم آپ کو کہتے ہیں خوش آمدید۔ السلام علیکم بچوں، آج ہم آپ کو بتائیں گے دو چشمی ہے کے بارے میں۔ یہ ہے دو چشمی ہے، اور جب بھی یہ کسی حرف کے ساتھ ملتا ہے تو وہ ہو جاتا ہے بھاری۔ جیسے بھ کے ساتھ ہے ملا تو بن گیا بھ، بھ سے بھالو۔ پ کے ساتھ ہے ملا تو بن گیا پھ، پھ سے پھول۔ ت کے ساتھ ہے ملا تو بن گیا تھ، تھ سے تھالی۔ ٹ کے ساتھ ہے ملا تو بنا ٹھ، ٹھ سے ٹھیلا۔ ج کے ساتھ ہے ملا تو بنا جھ، جھ سے جھاڑو۔ ج کے ساتھ ہے ملا تو بنا چھ، چھ سے چھتری۔ د کے ساتھ ہے ملا تو بن گیا دھ، دھ سے دھنک۔ ڈ کے ساتھ ہے ملا تو بنا ڈھ، ڈھ سے ڈھول۔ ک کے ساتھ ہے ملا تو بنا کھ، کھ سے کھانا۔ گ کے ساتھ ہے ملا تو بنا کھ، کھ سے گھوڑا۔ ل کے ساتھ ہے ملا تو بنا لہ، لہ سے چولہا۔ م کے ساتھ ہے ملا تو بن گیا مہ، مہ سے کمہار۔ ن کے ساتھ ہے ملا تو بنا نہ، نہ سے ننہ۔ تو بچوں، آج ہم لوگوں نے کون کون سی بھاری آوازیں سیکھی؟ بھ، پھ، تھ، ٹھ، جھ، چھ، دھ، ڈھ، کھ، گھ، لہ، مہ، نہ۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ میں لگے بیل کے آئیکن کو پریس کیجیے۔ اللہ حافظ۔